الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم. ترجمہ: کیا ہم نے آپ کا سینہ کھول نہیں دیا اور آپ کی قبر سے وہ بوجھ ہٹا نہیں دیا جو آپ کی کمر توڑ رہا تھا اور آپ کا ذکر بلند کر دیا؟ پس بے شک ہر مشکل کے ساتھ آسانی ہے پس جب آپ فارغ ہوں تو اپنے رب کی بارگاہ میں محنت کریں اور اسی کی طرف راجے ہوں. یہ سورت جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت کے تاج سے نوازا گیا اور آپ پر نبوت کی ذمہ داریاں ڈال دی گئی تو تمام اہل مکہ آپ کے دشمن ہو گئے. وہ کہتے تھے کہ یہ ایک ایسا شخص ہے جو ہمارے آبا و اجداد کے دین کے خلاف ہے اور ہم ایسے شخص کو اپنی جگہ پر رہنے نہیں دیں گے، جس کی وجہ سے انہوں نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ چھوڑنے پر مجبور کیا. اس صورت میں اللہ تعالیٰ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ان مشکل حالات میں تسلی دی ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ ہم نے آپ کی کمر سے وہ بوجھ ہٹا نہیں دیا جو آپ کی کمر توڑ رہا تھا، یعنی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے وہ ذمہ داری آسان کر دی جو کسی کے لیے بھی کبھی آسان نہ ہوئی. تیسری آیات میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، اور ہم نے آپ کا ذکر بلند کر دیا. آج مسلمان جتنے بھی نماز پڑھتے ہیں سب سے پہلے اذان دیتے ہیں اور ہر اذان میں وہ کہتے ہیں اشہد ان محمد الرسول اللہ. محمد الرسول اللہ کی صدا پوری دنیا میں گونج اٹھتی ہے. اس آیات سے یہ مراد ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا اذانوں میں ذکر پوری دنیا میں بلند کر دیا ہے. ہر مشکل کے ساتھ آسانی سے مراد حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اسلام کے لیے جتنی بھی مشکلات برداشت کریں گے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنا ہی اجر ملے گا اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. شکریہ. عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لما قضى الله الخلق كتب في كتابه على نفسه فهو موضوع عنده ان رحمتي تغلب غضبي. ترجمہ: حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب اللہ تعالیٰ نے کائنات کی تخلیق مکمل کری تو اپنی کتاب میں اپنے متعلق لکھ دیا جو کہ اس کے پاس موجود ہے، تحقیق میری رحمت میرے غضب پر غالب رہے گی. پیارے دوستو، رحمت خداوندی کی وسعت کے مطابق قرآن کریم میں آتا ہے اور میری رحمت ہر چیز پر وسیع ہے، اور حدیث مبارک میں فرمان ہے میری رحمت میرے غضب پر غالب رہتی ہے، یعنی جب ایک طرف غضب کے تقاضے ہوں اور دوسری طرف رحمت کے تقاضے ہوں تو رحمت الہیہ کا پلڑا بھاری رہے گا. لہذا اگر کوئی ایسا عمل ضرور ہو جائے تو جو غضب خداوندی کو دعوت دینا ہو فوراً ہی ایسا عمل انجام دے لینا چاہیے جو رحمت خداوندی کو کھینچنے والا ہو. جزاک اللہ.